शुरू करता हूँ अपने रब के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हम अपने रब के लादादाद शुक्र गुजार हैं कि जिसने हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया। ऐ परवरदिगार, हमारे साथ जुड़े हर रिश्ते की हिफाजत फरमा, बीमारों को शिफाए कुल्ली अता फरमा और हमारे रिज्क में बरकतें और रहमतें नाज़िल फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। रमीज वॉइस के तमाम नाजरीन को खुश आमदीद कहते हैं। पूरी दुनिया पर सल्तनत और हुकूमत करने वाले 4 बादशाह गुजरे, जिनमें 2 मोमिन थे और 2 काफिर। मोमिनों में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और जुल्कुरनैन थे, जबकि काफिरों में नमरूद और बख्त नजर थे। आज हमारा अपनी नाजरीन के लिए ये अहम टॉपिक एक काफिर बादशाह के हवाले से है, जिसे लोग नमरूद के नाम से जानते हैं। इसने खुदाई का दावा किया। इस हवाले से हम तमाम मालूमात आप तक पहुंचाएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि एक माजूर मच्छर के जरिए अल्लाह तबारिक व तआला ने नमरूद को कितनी इबरतनाक मौत दी। हम तमाम नाजरीन से गुजारिश करते हैं कि हमारे रमीज वॉइस इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और बेल आइकन के बटन पर क्लिक करें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। शुक्रिया। नमरूद बाबल का बादशाह था। उलमाए इकराम के मुताबिक 4 बादशाहों ने पूरी दुनिया पर हुकूमत की। नमरूद इनमें से एक है। इन 4 में से 2 मोमिन थे और 2 काफिर। मोमिनों में जुल्कुरनैन और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम हैं और काफिरों में नमरूद और बख्त नसर हैं। नमरूद मुसलसल 400 साल तक बादशाह रहा। इसने सरकशी, जुल्म और तकब्बर का रास्ता इख्तियार किया और आखिरत की बजाय दुनिया का हसूल पेश नजर रखा। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसे अल्लाह वहदहू ला शरीक की इबादत की दावत दी, तो इसने जहालत और गुमराही की वजह से खालिक का इनकार किया। चुनाचे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इससे बहस की, लेकिन वो मरदूद खुदाई का दावा करने लगा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद के दरमियान मुनाजरा इस दिन हुआ जिस दिन आप अलैहिस्सलाम आग से निकले। इससे पहले इनका आमना सामना कभी नहीं हुआ था। जिस दिन वो इकट्ठे हुए, इस दिन ये मुनाजरा वाक़या हुआ। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा रब जिंदा करता है और मारता है। इसने कहा, मैं भी जिंदा करता हूं और मारता भी हूं। इस मरदूद ने अपनी बात को साबित करने के लिए इस जाहिल नमरूद ने 2 कैदी मंगवा कर बेकसूर को मार डाला और कसूरवारों को छोड़ दिया और कहा कि देखा, मैं जिसको चाहूं मारता हूं, जिसे चाहूं नहीं मारता। इस तरह सबको फरेब देने की कोशिश की कि इसने एक को मौत दी और दूसरों को जिंदगी बख्श दी। इसका ये अमल हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दलील का जवाब न था और न ही इसका मौजू मनाजरे से कोई ताल्लुक था, बल्कि ये एक बेकार बात थी जिससे जाहिर हुआ कि इसके पास कोई दलील न थी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो दलील पेश फरमाई थी वो ये थी कि जानदारों का जीना मरना आम मुशाहदे की चीज है, क्योंकि ये वाकयात खुद ब खुद पेश नहीं आते, और इन चीजों को अपने अपने निजाम का पाबंद किया, जो सितारों, हवाओं, बादलों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है और बारिशों को बरसाता है। इन जानदारों को पैदा करता है जो हमें नजर नहीं आते और फिर इनको मौत से हमकिनार करता है। इस दलील पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा परवरदिगार तो वो है जो पैदा करता है और मारता है। लेकिन इस जाहिल बादशाह ने जो कहा, मैं भी जिंदा कर सकता हूँ और मार भी सकता हूँ, अगर इसका मतलब ये है कि ये नजर आने वाले तमाम काम इसके कंट्रोल में हैं, तो ये सरासर जिद और हट दर्मी का इजहार है। और अगर इससे मुराद कैदियों का वाकया है, तो इसका हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पेश करदा दलील से कोई ताल्लुक नहीं है। बस वो दलील के मुकाबले में
کوئی دوسری دلیل پیش نہ کر سکا، چونکہ بحث میں نمرود کی شکست کا یہ پہلو ایسا ہے کہ جو حاضرین یا دوسرے لوگوں میں سے بہت سے افراد کی سمجھ میں آنے والا نہیں تھا۔ اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک اور دلیل پیش کر دی اور اسے سب کے سامنے لاجواب ہونا پڑا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ابراہیم علیہ السلام نے کہا، اللہ تو وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، لہٰذا تو اسے مغرب سے نکال کے دے۔ یعنی یہ سورج روزانہ مشرق سے نکلتا ہے، جیسے اس کو پیدا کرنے والے اور چلانے والے نے مقرر رکھا۔ اگر تو ہی زندگی اور موت کا مالک ہے، جیسا کہ تیرا دعویٰ ہے کہ تو زندہ کرتا ہے اور موت دیتا ہے، تو اس کو مغرب سے لے کر آ، کیونکہ جس کے ہاتھ میں زندگی اور موت کا اختیار ہو وہ جو چاہے کر سکتا ہے، اسے نہ منع کیا جا سکتا ہے اور نہ مغلوب کیا جا سکتا ہے، بلکہ وہ ہر چیز پر غالب ہوتا ہے اور ہر چیز اس کے حکم کی پابند ہوتی ہے۔ اگر تیرا دعویٰ سچا ہے تو تو یہ کام کر کے دکھا، ورنہ ثابت ہو جائے گا کہ تیرا دعویٰ بالکل غلط ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ مکالمہ نمرود کے ساتھ گرج کے ساتھ کیا، اور یہی حقیقت ہے، اور ہر شخص جانتا ہے کہ تو یہ کام نہیں کر سکتا۔ تو اس قدر عاجز ہے کہ ایک مچھر بھی پیدا نہیں کر سکتا۔ اس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس نمرود کا جاہل ہونا اور عاجز ہونا واضح فرما دیا، لہٰذا اس کے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا اور اس کا منہ بند ہو گیا۔ اس لیے اللہ پاک فرماتا ہے، یہ سن کر کافر ششدر رہ گیا اور اللہ بے انصافوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ نمرود نے اشیاء خوردنی کا انتظام اپنے ہاتھ میں رکھا تھا، لوگ غلہ لینے کے لیے اس کے پاس جاتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی دوسروں کے ساتھ غلہ لینے اس کے پاس گئے۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو غلہ دینے سے انکار کر دیا۔ آپ خالی ہاتھ لوٹے اور گھر کے قریب پہنچے تو دونوں بورے میں مٹی بھر لی اور سوچا کہ جب میں گھر پہنچوں گا تو گھر والے مطمئن ہو جائیں گے۔ گھر پہنچ کر انہوں نے بورے اتارے اور خود سو گئے۔ آپ کی زوجہ محترمہ حضرت سہرا سلام اللہ علیہا اٹھ کر بوریوں کے پاس گئیں تو دیکھا کہ وہ عمدہ غلے سے بھری ہوئی ہیں۔ انہوں نے کھانا تیار کیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام بیدار ہوئے تو دیکھا کہ کھانا تیار ہے۔ انہوں نے پوچھا، یہ کھانا کہاں سے آیا؟ زوجہ محترمہ نے فرمایا کہ جو آپ لائے تھے اسی سے تیار کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ اللہ تعالیٰ نے معجزے کے طور پر یہ معجزہ عطا کیا۔ نمرود مردود ہر بار توحید کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کرتا رہا۔ بالآخر بولا، تو اپنے لشکر کو جمع کر کے لے آ، میں اپنے لشکر جمع کرتا ہوں تاکہ تیرے خدا کے ساتھ میرا مقابلہ ہو۔ یہ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے مردود، تو اپنا لشکر جمع کر، میرا خدا کن فیکون میں جمع کر دے گا۔ تب وہ مردود مشرق و مغرب کی فوج کو جمع کرنے میں لگ گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آخر میں اس کو ہدایت کی دعوت دی، لیکن اس مردود نے کہا کہ مجھے تیرے خدا کی کچھ حاجت نہیں۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، اس ملعون نافرمان نے تیرے ساتھ مقابلہ کرنا چاہا ہے، اس کو ہلاک کر دے۔ تیری مخلوق میں مچھر ادنا اور ضعیف ہے اور کئی جانوروں کی خوراک بنتا ہے۔ میں تیری رحمت سے اس مچھر کو مانگتا ہوں کہ وہ اس مردود کا خاتمہ کرے۔ بس ان کی دعا قبول ہوئی۔ نمرود نے اپنی فوج میدان میں اکٹھی کر لی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا، اگر تیرا خدا چاہے تو زمین کی حکومت ہم سے چھین لے، مگر اس سے پہلے میری فوج کا مقابلہ کرے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس سے کہا، مردود دیکھ، میرے خدا کی فوج آ گئی ہے۔ نمرود نے آسمان کی طرف دیکھا تو ہوا کے ساتھ سیاہ کلر کا آسمان ہو چکا تھا۔ یہ دیکھ کر لشکر میں ہلچل مچ گئی، مچھروں کا شور پھیل گیا اور اس مردود کا سارا جوش و خروش جاتا رہا۔ یوں اللہ پاک نے اس لشکر پر مچھر مسلط کر دیے۔ انہوں نے ان کا گوشت اس طرح سے کھایا کہ صرف ہڈیاں باقی رہ گئی۔ ایک مچھر اس پلید نمرود کے ناک میں گھس گیا اور دماغ میں جا کر اس کا مغز کھانے لگا۔ مردود اس عذاب میں گرفتار ہوا کہ جس کا چارہ کچھ نہ ہو سکا۔ وہ ہر کسی سے سر پر لکڑی یا ہتھوڑا مرواتا
جس سے مچھر کچھ پل دم لیتا اور اس کو چین آ جاتا۔ شب و روز اس کے سر پر لکڑی اور ہتھوڑے کھاتے ہوئے گزر گئی، حتیٰ کہ اللہ پاک کے حکم سے وہ مردود کفر کی حالت میں ہلاک ہو گیا۔ ناظرین، ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں ایمان کی موت نصیب فرمائے اور ہمیں یوم آخرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو، آمین یا رب العالمین۔ مزید اسلامی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں بتائیں کہ آپ کیسی ویڈیو دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ شکریہ۔